ہم عزتدار لوگ ہیں، عورت کو جرگے میں بلا کے کیوں خوار کریں؟ مجھے یہ بات اچھی نہیں لگے گی۔ اور مجھے تم سارے اچھے نہیں لگ رہے، سب کی شکلیں مردار خور جیسی لگ رہی ہیں۔ بہت غلط بات کر دی ہے تم نے آج ہی۔ بس بس، ایک عورت کی عزت کا درس دے رہا ہے اور دوسرا بدلہ لینے کے لیے منہ سے آگ نکال رہا ہے، اپنی باتیں منوانے کے لیے آنکھیں دکھا رہے ہو مجھے۔ بچہ نہیں ہوں میں، بچہ نہیں ہوں، سب جانتا ہوں۔ تم جیسوں کو میں نے ساری زندگی واسکٹ کی جیب میں نہیں، شلوار کی جیب میں رکھا ہے۔ Raise my name, rat-a-tap, bang-bang, send a shot, black-a-tap.